جناب اسپیکر آج دو بجے خانوزئی اور اسپیرر آگر روڈ پہ میں آ رہا تھا سارے روڈ بلاک تھا ایک طرف بھی دوسری طرف بھی بہت سی گاڑی کھڑی وہ لوگوں نے ہڑتال کیا تھا میرے خیال میں وہ بیڈیا کے چیئرمین بھی آیا تھا لیکن انہوں نے اس کو بتایا کہ ہم اس کو نہیں کھولیں گے کیونکہ ہمارے یہ اسپیرر آگر روڈ 9 سال سے پڑا ہے پھر میں نے کہا کہ جان صاحب نے 40 کروڑ روپئے بھی رکھا ہوا ہے آپ پھر کیا مسئلہ ہے انہوں نے کہا کہ ٹھیکیدار کام نہیں کرتا ہے پھر میں نے اس کو ریکویسٹ کیا کہ ابھی روڈ کھول دو سارے بیمار اس میں پڑے لوگ تکلیف میں انہوں نے کہا کہ اب ہمارے بات اسمبلی میں بھی کرنا ہے اور جان صاحب کے ساتھ مجھے ملانا ہے میں نے کہا یہ وعدہ کیا میں نے کہا اسمبلی میں بھی بات کروں گا اور جان صاحب کے بھی ساتھ آپ کو ملاؤں گا پھر آ گیا ٹھیکیدار کے ساتھ بات کیا میں نے کہا کہ کام کا کیا مسئلہ ہے اس نے کہا کہ 2009 میں کام شروع ہوا ہے ابھی جتنا پیسے آیا ہوا ہے ہم اسی پیسوں پہ کام نہیں کر سکتا ہے کیونکہ مہنگائی بہت بڑھ گیا ہے ہمیں جام صاحب کچھ کرے گا پھر ہم کام کریں گے لیکن وہ روڈ انہوں نے آج سے بند کروایا کہ یہ صبح 6 بجے پہ بند تھا 2 بجے پہ الحمدللہ ان لوگوں نے ہماری عزت کیا کہ کھول دیا ہے میں جام صاحب کو بھی ریکویسٹ کرتا ہوں آپ کو بھی کرتا ہوں کہ اس کا کچھ بندوبست کرنا ہے ان لوگوں کو مہربانی السلام علیکم